नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद व इन तुति अक्सर मन फ़िल अर्ज़ युज़िल्लुका अन सबीलिल्लाह। ये सूरत अनाम है और आयत नंबर है 116। इसमें अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाता है कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप उन लोगों की पैरवी करेंगे, उन लोगों की बात मानेंगे, अक्सर मन फिल अर्ज़, जो ज़मीन में अक्सरत में हैं, युज़िल्लुका अन सबीलिल्लाह, तो वो आपको अल्लाह तबारक व तआला से रास्ते से हटा देंगे। भाइयों, साथियों, सामईन, आज का जो वीडियो है ये जमहूरियत के बारे में है, इलेक्शन के बारे में है, वोट देने के बारे में है कि वोट देना ये अमानत है या अल्लाह तबारक व तआला के साथ खयानत है। तो क्योंकि ये जमहूरियत में, इलेक्शन में, ये जमहूरी निज़ाम जो है, इलेक्शन वाला निज़ाम, इसमें लोगों को अक्सरियत को देखा जाता है और अक़लियत को नहीं देखा जाता। या ये आप समझ लें कि लोगों को गिनती की जाती है, लोगों को तोला नहीं जाता। या आप इसको और मज़ीद तरह से ये भी कह सकते हैं कि यहाँ पर लोगों में क्वांटिटी देखी जाती है, क्वालिटी को मद्देनज़र नहीं रखा जाता कि ये बंदा जो है कितनी क्वालिटीज़ वाला है। बस ये देखा जाता है कि इस बंदे के साथ नफरी तादाद में लोग कितने हैं, तादाद को देखा जाता है, मिक़दार को देखा जाता है और मयार को रद्द किया जाता है। तो मयारी चीज़ नहीं देखी जाती, लोगों के मयारात को नहीं देखा जाता है, बस लोगों के मिक़दार को गिनती की जाती है कि कितने लोग हैं। तो इस सिलसिले में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर ये जो मैंने अभी आयत पढ़ी है, सूरत अनाम आयत नंबर 116 में, व इन तुति अक्सर मन फिल अर्ज़ युज़िल्लुका अन सबीलिल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आपने अक्सरियत की बात को मान लिया तो ये है कि वो आपको अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते से आप दूर चले जाएंगे। तो ये मालूम हुआ कि ज़रूरी नहीं है कि अक्सरत का जो भी राय है और अक्सरत का फ़ैसला जो है वो सही हो। कुरान मजीद में अक्सरत को खूब जो है ना वो अल्लाह ताला ने डांट डपट दी है। और जगह पर फरमाया, कुरान मजीद में है, सूरत मायदा आयत नंबर 44 और 45 और सूरत मायदा आयत नंबर 47, 3 आयतें हैं कुरान मजीद के अंदर। वमल्लम यहकुम बिमा अनज़लल्लाह, जो अल्लाह ताला के नाज़िल करदा शरीयत के मुताबिक फ़ैसले नहीं करते, फ़उलाइका हुमुल काफ़िरून, तो वो लोग काफिर हैं। और जगह पर फरमाया, ये आयत है मायदा सूरत आयत नंबर 44, 44 और 45 में कहा वमल्लम यहकुम बिमा अनज़लल्लाह फ़उलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, वो लोग ज़ालिम हैं। फिर तीसरी जगह पर फरमाया वमल्लम यहकुम बिमा अनज़लल्लाह फ़उलाइका हुमुल फ़ासिक़ून, ये आयत नंबर 47 है, 47। गर्ज ये कि 44 आयत नंबर 44, 45 और 47 के अंदर अल्लाह ताला फता ये ज़ालिम हैं, काफर हैं और फासिकून बेदीन लोग हैं। तो आप देखें आगे सूरत यूसुफ के अंदर भी है, अल्लाह ताला फरमाता है वलाकिन अक्सर अन्नास ला यअलमून। यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि वलाकिन अक्सर अन्नास ला यअलमून, अक्सर लोग अकल से काम नहीं लेते। यह सूरत यूसुफ है, आयत नंबर 40 है। अमर अल्लाह ताबुदु इल्ला इय्याहु इन्नल हुक्म इल्ला लिल्लाह, ये लोगों हुकूमत करने का हक तो अल्लाह ताला का है, जो तुम्हारा खालिक है और तुम्हारा मालिक है, और दूसरी तरफ मखलूक है। कितने भी बड़े फ़िलासफ़र हो, अरिस्टो हो या मिस्टर डेमोक्रेटस हो या इस तरह से बुकरात हो, सुकरात हो, कोई भी हो, ये अल्लाह ताला की मखलूक है, अल्लाह ताला के पैदा किए हुए लोग हैं। अल्लाह ताला कहता है कि मेरी मखलूक के ऊपर मेरा निज़ाम होना चाहिए, मेरी हुकूमत होना चाहिए। तो कुरान क्या कहता है, इन्नल हुक्म इल्ला लिल्लाह, ये लोगों हुकूमत तो किसी की नहीं होनी चाहिए तुम्हारे ऊपर मगर ये कि अल्लाह ताला की। तुम्हारे ऊपर हुक्म नहीं चलना चाहिए मगर ये कि अल्लाह का। और इस हुकूमत और हुक्म को अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में क्या कहा है, सूरत यूसुफ आयत नंबर 55 आयत है, इन्नल हुक्म इल्ला लिल्लाह, ये लोगों तुम्हारे ऊपर हुक्म तो अल्लाह ताला को होना चाहिए।
तुम फैसले तो अल्लाह ताला से करवाओ, तुम्हारे ऊपर हुकूमत तो अल्लाह ताला की होना चाहिए। तुम मखलूक हो और वो खालिक है, उसने तुम्हें पैदा किया है, वो तुम्हारा रब है। पूरी कायनात को बनाने वाला खालिक मालिक और रब तो वही है। लिहाजा तुम मखलूक होते हो, तुम उसके गुलाम हो। तुम अल्लाह तबारक व तआला की मिल्कियत है। ये ज़मीन वलिल्लाह है मुल्कुस समावात वल अर्ज़, ज़मीन और आसमान की मिल्कियत ये अल्लाह ताला की मिल्कियत है। लिहाजा अल्लाह ताला की मिल्कियत के ऊपर अल्लाह ताला का निज़ाम होना चाहिए। ये नहीं कि मिल्कियत किसी और को की हो और उसके ऊपर हुकूमत किसी और की हो, ये तो बड़ा जुल्म है और अदल के ख़िलाफ़ है। ये कायनात की मिल्कियत ये अल्लाह ताला की है और अल्लाह ताला फरमाता है कि इसमें हुकूमत और हुक्म मेरा चलेगा, क्योंकि खालिक और मालिक मैं हूँ, मालिक भी तुम्हारा मैं हूँ। लेकिन लोग कहते हैं कि नहीं, हमारे सरमादार तबका, MPs, MNAs और इस तरह के और बहुत सारे लोग वो ये चाहते हैं कि अल्लाह ताला की मिल्कियत, अल्लाह ताला की ज़मीन पर औरों का भी निज़ाम चले तो कोई कबाहत नहीं है। गैरुल्लाह का निज़ाम की तरफ वो जाना चाहते हैं और वो गैरुल्लाह का तरीका, गैरों का तरीका आ जाए, उसी तरीके से अगर हम हुकूमत करें तो भी जायज़ है। तो ये नहीं, अल्लाह ताला इस चीज़ को कबूल नहीं करता। ये बड़ा जुल्म है कि मिल्कियत अल्लाह की हो, किसी वडेरे की मिल्कियत हो, किसी सरमाएदार की, किसी पीर की मिल्कियत हो, किसी आलिम की मिल्कियत हो और उसके ऊपर हुकूमत किसी और की चल रही हो, आर्डर किसी और के चल रहे हों, तो वो साफ ज़ाहिर है वो बंदा नाराज़ होगा उसके ऊपर, उसको बहुत खिफ्त होगी, गुस्सा आएगा, गैरत आ जाएगी कि मेरी मुल्कियत होते हुए या कोई बंदे मजदूर या गुलाम हो किसी बंदे के और वो किसी और का आर्डर माने और उसका आर्डर ना माने, तो फिर आप खुद ही अंदाज़ा लगाएं कि ये उसको कितना गुस्सा आएगा, कितना नाराज़ होगा। तो पूरी कायनात अल्लाह ताला के ग़ुलाम है और अल्लाह ताला के ग़ुलाम होने के बावजूद हम अपने ऊपर अल्लाह ताला का निज़ाम तो नाफिज ना करें और जो गैर हैं, जो हमारी तरह मखलूक हैं, मजबूर और लाचार हैं, हम उनकी हुकूमत को नाफिज करें, उनके अहकामात पर करें। या मिस्टर डेमोक्रेटस जो यूनान का रहने वाला था, उसके निज़ाम के तहत डेमोक्रेसी को अहमियत दें। उसने कहा था कि जो अक्सर मेजॉरिटी इज़ अथॉरिटी, जो मेजॉरिटी की बात हो गिनती करनी चाहिए। एक 50 प्रोफेसर को कोई बंदा वोट दे और 51 जो है ना वो नशई लोग हों, तो जमहूरियत के अंदर 51 नशइयों की हुकूमत होगी, प्रोफेसरों के ऊपर, वाइस चांसलरों के ऊपर, उलमा के ऊपर, पढ़े लिखे लोगों के ऊपर। तो अल्लाह ताला तो फरमाता है कि अल्लाह आलिम और जाहिल बराबर नहीं है। ला यस्तविल्लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून, ये लोगों जाहिल और आलिम बराबर नहीं है। लेकिन जमहूरियत के ऊपर तो आलिम और जाहिल की वोट की हैसियत बराबर होती है। लिहाजा ये कुरान मजीद की आयतों के खिलाफ है और अल्लाह ताला फरमाता है जब आप लोग कुरान मजीद का इनकार कर दें, कुरान मजीद की, तो फिर कुछ लोग ऐसे होंगे जो कुफ्र में जाएंगे, कुछ लोग ऐसे होंगे जो जालिम बन जाएंगे, कुछ लोग वो हो जाएंगे जो फासिक बन जाएंगे, बेदीन बन जाएंगे। तो कहते हैं कि जमहूरियत में ताकत का सरचश्मा अवाम होता है और इस्लाम में तो सरचश्मा ताकत का अल्लाह ताला है। तो ये कैसे हो सकता है कि अल्लाह ताला को छोड़कर और अवाम को बेवकूफ़ बनाया जाता है? ये भी कभी हुआ है कि कौन सी हुकूमत है जहाँ पर अवाम की जो है ना हुकूमत है? अवाम की तो हुकूमत होती नहीं है। कितने लोग हैं सियासतदान जो ये नारा लगाते हैं कि हुकूमत अवाम की है और उन्होंने शादी ब्याह अवाम में से किया, गरीब लोगों में से किया हुआ। ये तो वोट देने के लिए गरीबों को धोखा देते हैं। ये ज़बान दराज़ी के अलावा कुछ भी नहीं है। ये खुशफहमी में मुब्तला करते हैं, वोट लेने के चक्कर में ऐसे ही करते हैं। लेकिन कितने लोग सियासतदान हैं हमारे जिन्होंने शादियां गरीबों में से की हैं और या फिर अपनी लड़कियां गरीब लोगों को दी हैं। तो ये तो धोखेबाजी है और फराड है। ये तो गरीबों से तो मिलना पसंद नहीं करते, वोट लेने के बाद फिर 5 साल उनके इलाके में नहीं जाते। फिर इलेक्शन में खर्चा कितना होता है आप देखें, जमहूरी निज़ाम में इलेक्शन होती है और इलेक्शन में कितना खर्चा होता है, अरबों रुपया गरीब ममालिक के ऊपर बोझ बढ़ जाता है। फिर उसके बाद फिर वो जो इलेक्टेड लोग होकर आ जाते हैं, इलेक्टेड लोग MPs MNAs, वहाँ तो हार्स ट्रेडिंग होती है, उनको फिर ख़रीदा जाता है। वज़ीर आज़म बनने के जो उम्मीदवार होते हैं वो तो हार्स ट्रेडिंग होती है, वो तो लोटे बन जाते हैं, फिर वो बिज़नेस शुरू हो जाता है। ये तो एक तरह का बिज़नेस है
کہ پھر بندے جو ہیں 1.5 کروڑ 2 کروڑ روپیہ خرچہ کرتے ہیں، اس کے بعد پھر وہ سوچتے ہیں کہ چلو 1-2 کروڑ کی جگہ پر 1 ارب ہم لے لیں گے۔ ہر 5 سال کے بعد 2-2.5 ہزار بندے آ جاتے ہیں، MPs MNAs، پھر ان کے سیکرٹری وزیر مشیر، یہ پھر وہ جا کر خزانے کو جو ہے نا کھرکھرا مارتے ہیں۔ اس کے لیے میں ایک آپ لوگوں کو تمثیل بتاتا ہوں کھرکھرے کے بارے میں۔ ایک چودھری تھا یہاں وڈیرا ہوتا تھا، وہ جہاں بھی سفر میں جب جاتا تھا تو وہ عموماً جہاں بھی رہائش رکھتا تھا تو فرسٹ فلور پہ وہ اوپر کے طبقے کو اہمیت دیتا تھا، اوپر رہنے کو پسند کرتا تھا۔ تو وہ پرانے زمانے میں گھوڑی پہ جاتا تھا، وہ وڈیرا یا چودھری، گھوڑی اس کی بہت اچھی ہوتی تھی۔ تو وہ ایک جگہ پر جہاں پر ٹھہرا، ایک مرتبہ ایک بنگلے میں کوٹھی میں، اوپر کے طبقے میں، نیچے نہیں ٹھہرا، تو اس نے ایک آدمی کو جو وہاں چوکیدار تھا اس کو کہا یہ میری گھوڑی ہے، اس کا ذرا آپ خیال رکھنا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ وہ گھوڑی پھر وہ جا کے وڈیرا چودھری جا کے سو گیا۔ تھوڑا سا خیال اس کو آیا کہ ممکن ہے گھوڑی میری بہت عمدہ ہے، اور وہ چوکیدار کو نیند اگر آ گئی تو میری گھوڑی کوئی لے جائے گا۔ اس طرح سے وہ نیچے اتر آیا اور اس نے اس چوکیدار کو کہا میاں یہ کھرکھرا بھی ہے، اس کو ساری رات وغیرہ جو ہے نا آپ لگاتے رہنا، صفائی وغیرہ اس کے جو ہے نا کرتا رہنا کھرکھرے سے۔ تو اس نے بولا ٹھیک ہے۔ وڈیرے نے چودھری نے یہ سوچا کہ کھرکھرے یہ مارتا رہے گا، اس طرح سے نیند اس کو اڑی رہے گی اور یہ جاگتا رہے گا۔ رات کا ٹائم ہوا، کافی آدھی رات گزر گئی، تو ہوا بہتر چل رہی تھی، تو اس کو بھی نیند آ گئی۔ وڈیرا تو سو گیا، یہ سمجھ کر کہ میں نے چوکیدار کو کھرکھرا پکڑوا دیا، وہ مارتا رہے گا تو اس کی نیند جو جاتی رہے گی اور وہ جاگتا رہے گا اس طرح سے۔ لیکن چوکیدار کو بھی نیند آ گئی۔ چوکیدار کو نیند سے جلدی اٹھا، تھوڑے جلدی، کیونکہ ڈر تو تھا اس کے ذہن کے اندر چودھری کا، وڈیرے کا۔ ایک دم اٹھا، دیکھا کہ گھوڑی نہیں ہے وہاں پر، چور لے گئے گھوڑی کو۔ اب اس نے بولا میں کیا کروں؟ تو وہاں پر جو اس محلے میں اور مکانات تھے وہاں پر جو ہے وہ خرگوش کافی تھے۔ اس نے بولا چلو ٹھیک ہے، یہ رسی تو ہے نا، اس رسی میں وہ خرگوش پکڑ کے لے کے آ گیا اور باندھ دیا، اور وہ اس کو کھرکھرا مار رہا تھا۔ تو وہ وڈیرا جب جاگا اور نیچے اترا، اس نے بولا بھائی کہاں گئی گھوڑی؟ یہ تو خرگوش ہے۔ تو اس نے بولا جناب یہ شکر کریں، کھرکھرا مارتے مارتے میں نے جو ہے نا آپ کی گھوڑی یہ خرگوش میں تبدیل ہو گئی ہے۔ یہ تو یہ بھی جو ہے نا 2-2.5 ہزار کے قریب جو لوگ آتے ہیں جمہوریت کے طور پر الیکشن کے بعد، یہ ہر ایک کھرکھرا مارتا ہے ادھر آ کر۔ کھرکھے مار کے پاکستان کے خزانے جو گھوڑی کے برابر ہوتا تھا کسی زمانے میں، وہ اب تقریباً وہ خرگوش کی مثل ہو گیا، بلکہ اسے بھی کم ہو گیا۔ یہ ہر 5 سال کے بعد لوگ کھرکھرے مارنے والے 2.5 ہزار آ جاتے ہیں، 2-2.5 ہزار بلکہ اس سے بھی زیادہ۔ پھر ان کا دیکھا دیکھی کہ ہمارے عمرا اور رئیس طبقہ اور ہمارے MPs MNAs اور افسران پھر وہ بھی خراب ہو جاتے ہیں کہ جب وہ کھرکھرا مارتے ہیں تو ہم پھر کیوں چھوڑیں۔ پھر ان کے اندر بھی کھرکھرا مارنے کی رسم پوری قوم کی چل پڑتی ہے، تو اس لیے ماحول پھر وہ جو ہے نا بہت ہی خراب ہو جاتا ہے، اور بد امنی، بد سکونی اور رشوت کا ماحول عام ہو جاتا ہے اس معاشرے کے اندر۔ پھر ہر MP MNA یہ بھی تو سوچتا ہے اس کے گھر والے جب وہ الیکٹڈ ہو کر جاتے ہیں اور کامیاب ہو جاتے ہیں تو ہارس ٹریڈنگ کے تھرو وہ پھر کئی ارب روپیہ لے کر اس آدمی کو پھر وزیر اعظم بناتے ہیں۔ جو غریب ہوتا ہے وہ وزیر اعظم نہیں بن سکتا، امیر بنتے ہیں جو پیسے لے کر ان کو خرید لے، پیسے دیے جاتے ہیں، خرید لیے جاتے ہیں، اس طرح سے پھر وہ وزیر اعظم بن جاتا ہے۔ پھر سارے ملک اس کو جو ہے نا پھر وزارت لوگ لیتے ہیں تو وزیر بھی لوٹتے رہتے ہیں، تو لوٹ کھسوٹ کا بازار گرم ہوتا ہے۔ تو یہ الیکشن کی بہت زیادہ خرابیاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ جب ناراض ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی، اللہ تعالیٰ کا یہ کہنا کہ وہ کفر ہے، وہ فسق ہے اور وہ ظلم ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی، یہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا عذاب پھر مختلف صورتوں میں آ جاتا ہے۔ پھر کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ چلو ابھی 5 سال کے لیے مدت کے لیے ہم آئے ہیں، پتہ نہیں اگلی مدت میں ہمیں
یہ چانس ملے گا یا نہیں ملے گا، ووٹ کے ذریعے سے ہم کامیاب ہوں گے بھی کہ نہیں۔ پھر ان کے بچے وغیرہ اہل خانہ، ان کی بیویاں ان کو کہتی ہیں کہ میاں کچھ کارخانے وغیرہ یا کوئی اور چیز لگاؤ، پھر وہ فیکٹریاں وغیرہ یا کچھ کارخانے لگاتے ہیں، تو پھر وہ سوچتے ہیں کہ فیکٹریوں سے یا ان میں سے اگر خالص مال پیدا کریں گے تو اتنی کمائی تو نہیں ہوگی، اور پکڑے تو ہم جائیں گے نہیں، حکومت کا پکڑنے کا ہمیں تو ڈر ہے ہی نہیں۔ تو پھر وہ اپنے کارخانوں کے اندر جو پیداوار ہوتی ہے اس میں فراڈ کرتے ہیں، ملاوٹی چیز، تو وہ ملاوٹ بڑھ جاتی ہے۔ ملاوٹ، فراڈ، دھوکے بازی سے وہ کام لیتے ہیں، کیونکہ ان کو حکومت کا ڈر ہوتا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سے تو وہ ویسے ہی نہیں ڈرتے، اور وہ طاقتور ہونے کی وجہ سے پھر وہ ہر غلط کام کرتے ہیں، ان کے اولادیں بھی غلط کام کرتے ہیں اور وہ خود بھی غلط کام کرتے ہیں۔ آپ دیکھتے نہیں ہیں، یہ جی معاملہ ہے کہ جمہوریت کے اندر، پاکستان کے اندر جو چور اور لٹیرے ہیں، سیاستدان ہمارے تقریباً چور اور لٹیرے ہیں، اور پھر جب آپ انہی آدمیوں کو ووٹ دیں گے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن مجید کے اندر ادُّ الامانات الی اہلہا، اے لوگوں اپنی امانتوں کو ان کے اہل لوگوں کے حوالے کرو۔ یہ تو نا اہل لوگوں کو جب آپ آگے لے جائیں گے، بھیجیں گے، صاف ظاہر ہے تو وہ پھر اللہ تعالیٰ کا عذاب اس قوم کے اوپر آ جاتا ہے، وہ پھر ذلیل اور خوار ہوتے ہیں۔ تو یہ ووٹ دینا امانت بھی نہیں ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں آپ ووٹ دے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو ناراض کر رہے ہیں۔ آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو وعدہ کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کریں گے عالم ارواح کے اندر، اور آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ خیانت کر رہے ہیں، تو یہ ووٹ دینا امانت نہیں ہے۔ ویسے بھی دیکھا جائے تو اگر وہ میجارٹی اتھارٹی ہو تو الیکشن کے بعد آپ ٹرن آؤٹ دیکھیں تو میجارٹی میں لوگ ووٹ کاسٹ نہیں کرتے، تو یہ بھی عجیب جمہوریت ہے۔ کہتے ہیں کہ اکثریت کی جو ہے نا وہ کرنی چاہیے، رائے کو عزت دینی چاہیے، اکثریت کی بات کو ماننا چاہیے، لیکن اکثریت تو ووٹ ہی نہیں کاسٹ کرتی، اقلیت میں لوگ ٹرن آؤٹ بہت کم ہوتا ہے، اور وہ اقلیت میں آ کر پھر وہ ان میں سے جو ہے نا وہ آگے آ جاتے ہیں۔ تو یہ میرے بھائیوں، اس کے مقابلے میں آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ کا طالوت کو چنا تھا، جالوت سے مقابلے میں قرآن مجید میں ہے تو کیا تھا اس میں؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَزَادَهُ بَسْطَةً فِي الْعِلْمِ وَالْجِسْمِ، سورۃ بقرہ آیت نمبر 247 247 میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کیوں اس کو حکومت دی؟ بسطتاً فی العلم والجسم، جسمانی طور پر پرسنالٹی کے حساب سے بھی بہت اچھا تھا، والعلم، اور علم کے حساب سے بھی وہ بہت آگے تھا۔ اس لیے یوسف علیہ السلام نے بھی یہی کہا تھا کہ انی حفیظ علیم، جب بادشاہ نے اس کو بلایا تھا تو وہاں پر کیا کہا تھا؟ انی حفیظ علیم، میں حفاظت کرنے والا ہوں، اگر آپ مجھے وزیر بیت المال، خزانے کے وزیر بنائیں گے تو میں اس کی حفیظ حفاظت کروں گا، لوٹ مار سے بچاؤں گا، لوٹ کسی کو لوٹنے اور مارنے نہیں دوں گا، میں اس کی حفاظت کروں گا، انی حفیظ علیم۔ اور اس چیز کا مجھے علم بھی اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کہ کس طرح سے وزارت خزانہ چلائی جائے، تو ایک تو میں اس کو جانتا ہوں، مجھے علم ہے اس چیز کا، دوسرا یہ ہے کہ میں حفیظ حفاظت کروں گا، اس کے قریب نہیں آنے دوں گا لوٹ مار کرنے والے اور بدماش اور گنڈوں کو اور نہ اہل لوگوں کو۔ تو یہ چیزیں تھیں جو قرآن مجید کے اندر اہل لوگوں کی بتائی گئی کہ حفاظت کرنے والا ہو، حفیظ ہو، امین ہو، اور علیم و علم رکھنے والا ہو، اور یسامت والا بھی ہو، جیسے اس کے بارے میں کہا بسطتاً فی وزادہ بسطتاً فی العلم والجسم، پرسنالٹی بھی اچھی ہو۔ تو یہ چیزیں دیکھی جاتی ہیں جو قرآن مجید نے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے یوسف کے اندر اور سورۃ بقرہ کے اندر۔ جمہوریت کے اندر الیکشن کے دوران اپنے آپ کو اشا بنا کر پیش کیا جاتا ہے اور دوسروں کے کردار کشی کی جاتی ہے، دوسروں کو نیچا دکھایا جاتا ہے اور اپنے آپ کو بالا تر دکھایا جاتا ہے الیکشن کے اندر، یعنی کہ غیبت کی جاتی ہے۔ اور قرآن مجید میں غیبت سورۃ حجرات کے اندر آپ نے دیکھا کہ ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ، کیا تم میں سے کوئی پسند کرے گا اس چیز کو کہ اپنے مرے ہوئے بھائی کے گوشت کو کھائے؟ تو غیبت کے بارے میں سورۃ حجرات کے اندر اللہ پاک نے فرمایا کہ غیبت تو مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانا ہے، یعنی کہ کتنا بڑا گناہ عظیم ہے۔ اور تہمتیں لگائی جاتی ہیں جمہوریت کے اندر، تہمتیں لگائی جاتی ہیں الیکشن کے دوران،
جب لوگ قریب آتے ہیں تو وہ اپوزیشن والوں کو نیچا دکھایا جاتا ہے، ان کی قیمتیں کی جاتی ہیں اور اپنی تعریفیں کی جاتی ہیں۔ جب تک آپ اپنی تعریف نہیں کریں گے تو آپ کو ووٹ ملے گا ہی نہیں، اور یہ اسلام کے اندر حرام ہے، یہ بھی قرآن مجید کے خلاف ہے، غیبت کرتے ہیں اس میں لوگ عموماً۔ اچھا، جمہوریت میں یہ ہے کہ اپنے آپ کو لوگ عہدے کے لیے پیش کرتے ہیں۔ اسلام میں صحیح بخاری کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگوں عہدہ مانگا نہ کرو، جب تمہیں دے دیا جائے تو اس کو رد بھی نہیں کیا کرو، لیکن عہدے کا مانگنا کہ مجھے فلاں عہدہ دے دو، یہ اسلام کے اندر جائز نہیں ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ جمہوریت کے حساب سے جو ووٹر ہوتے ہیں، جس آدمی حلقے سے وہ کامیاب ہوتا ہے، وہاں پر ہر بندہ جو کامیاب ہوتا ہے اپنے اپنے بندے جو ظالم ہوں، جابر ہوں، زانی ہوں، شرابی ہوں، جب وہ جیل میں جاتے ہیں تو ان کو چھڑوا لیتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں اپنے اپنے ضلع کے اندر اور حلقے کے اندر وہ آفیسر مقرر کرواتے ہیں جو ان کے طرفدار ہو، جو ان کے کہنے میں ہو۔ پولیس آفیسران، ڈی سی وغیرہ وہی مقرر کرواتے ہیں، ایم پی ایز اور ایم این ایز جو ان کا کہا مانے۔ جو آدمی ان کا کام نہ مانے تو ان کو پھر وہ جیل میں ڈلوا دیتے ہیں، اور جو ان کا کام مانے اگرچہ وہ ظالم ہو پھر بھی اس کی مدد کی جاتی ہے۔ جمہوریت میں اپنے آدمیوں کو چھڑوایا جاتا ہے اور ان کی ہر طرح کی مدد کی جاتی ہے اگرچہ وہ ظالم ہو، اور دوسری طرف مخالف آدمی مظلوم بھی ہو تو بھی اس کو تکالیفیں دی جاتی ہیں۔ یہ آج کل کی جمہوریت جو ہے نا پاکستان کے اندر یہی ہو رہا ہے۔ اس سے مقابلے میں آپ دیکھیں، جمہوریت کے مقابلے میں بادشاہت کے اندر مثلا سعودی عرب ہے یا اور عرب کنٹریز میں جہاں پر بادشاہی نظام ہے، وہاں آپ کو حالات بہتر نظر آئیں گے۔ ہر بندے کے تقریباً پاس کار ہوگی اور جو ہے سکون ہوگا، امن امان ہوگا۔ وہاں ان لوگوں کی حالت بہتر ہوتی ہے جو بادشاہی نظام میں رہ رہے ہیں، آپ دیکھیں۔ اور جہاں پر پاکستان یا اس طرح سے اور ممالک ہیں جہاں دعویٰ کیا جاتا ہے کہ جمہوریت ہے، وہاں پر لوگوں کی حالت بہت ہی بری ہے۔ وہ اس لیے بھی کہ اگر وہ بادشاہ ظالم بھی ہو، مثلا بادشاہی نظام اگر خراب بھی ہو اور بادشاہ ظالم بھی ہو اور اس کے بیٹے ظالم ہوں، تو کتنے لوگ کھائیں گے خزانے کو؟ خزانے کو کھانے والے 20-25 آدمی ہوں گے، اس بادشاہ کے نسل کے بندے، خاندان کے لوگوں کی حکومت ہوتی ہے نا، بادشاہت میں خاندان کی حکومت ہے۔ خاندان میں کتنے لوگ ہیں؟ 30, 40, 50 آدمی، وہی اس کو لوٹ رہے ہوں گے۔ لیکن جمہوریت میں لوٹنے والوں کی تعداد 2-2.5 ہزار سے زیادہ ہوتی ہے۔ اس لیے آپ دیکھیں کہ بادشاہی نظام جن ممالک میں ہے وہ زیادہ خوشحال ہیں، وہاں امن بھی زیادہ ہے بنسبت ان لوگوں کے ان ممالک میں جہاں ڈیموکریسی ہے، یہاں پر جو ہے نا جمہوریت ہے۔ پاکستان یا دوسرے علاقے کے لوگ وہ خوشحال بھی زیادہ ہیں اور ان کے اندر وہ سکون اور امن بھی زیادہ ہے بنسبت ان کے۔ تو یہ چیز بھی آپ اس کو دیکھیں، کیوں کہ یہاں پر کھانے والے لوگ، خزانے کو لوٹنے والے ہزاروں میں ہوتے ہیں، اور وہاں ایک صرف بادشاہ کا جو ہے نا وہ قبیلہ، بادشاہ کا صرف خاندان لوٹنے والا ہوتا ہے۔ تو یہ آپ کمپیئر کریں، کمپیریزن کریں تو آپ کو پھر یہ ہے کہ جمہوریت کے اندر حزب اقتدار کے ساتھ حزب اختلاف بھی ہوتی ہے۔ حزب اختلاف کو آپ اس طرح سے سمجھیں کہ کوئی بندہ ہے سائیکل پہ جا رہا ہے آگے، اور ایک آدمی کسی کو چھٹی دے رکھی ہو کہ وہ پیچھے سے سائیکل کو پیچھے سے کھینچیں، 5, 8, 10 آدمی، ایک بندہ سائیکل چلا رہا ہے، 10-15 بندے اس کو پیچھے سے کھینچ رہے ہوں اور آگے بڑھنے کے لیے اس کو موقع نہ دے رہے ہوں، تو مجھے بتاؤ وہ سائیکل جو چلانے والا ہے تو وہ سائیکل پہلے تو چلے گی نہیں، کھڑی ہو جائے گی یا ریورس میں چلے گی، اور اگر بہت ہی پہلوان ہوگا تو پھر وہ شاید سائیکل آگے چلے۔ تو حزب اختلاف خام خواہ حزب اقتدار کے پیچھے لگ جاتی ہے۔ وہی سائیکل والے مثال ہے کہ پیچھے اس کو کوشش کرتے ہیں کہ گھسیٹیں اور اس کو کامیاب ہونے نہ دیں، کام کرنے نہ دیں، الزام تراشی شروع ہو جاتی ہے، بہتان تراشی شروع ہو جاتی ہے، اور لڑائی شروع ہو جاتی ہے حزب اختلاف اور حزب اقتدار کے اندر۔ اسلام میں حزب اقتدار تو ہوتا ہے، حزب اختلاف کو اتنی چھٹی نہیں دی جاتی کہ وہ اتنا دلیری کرے کہ وہ اس کا باغی بن جائے۔ حزب اقتدار کے لیے حزب اختلاف بغاوت کا کام کرتے ہیں۔ اسلام کے اندر باغی کو اتنی اجازت نہیں دی جاتی ہے، ہاں کسی حد تک تنقید کی اجازت ہوتی ہے، تنقید اور ہے اور بغاوت اور ہے۔
दूसरी ये है कि इस्लाम अगर असेंबलियों के अंदर पावर होता है, असेंबली, कौमी असेंबली को, वहाँ पर कोई अच्छी चीज़ हो, मसलन अल्लाह ताला का निज़ाम लाना हो पाकिस्तान के अंदर बिलफर्ज, तो जमात इस्लामी वाले हो या JUI वाले, अगर वो चाहेंगे कि अल्लाह का निज़ाम आए और इस्लाम आए, तो वो क्या करेंगे? वो उनको मिन्नतें करेंगे ताकि अक्सरियत हो जाए। लोगों ने अगर कबूल कर लिया अक्सरियत तो इस्लाम आ जाएगा, वो कहेंगे ठीक है अल्लाह का निज़ाम आ जाए। अगर लोगों ने कबूल नहीं किया तो वो कहेंगे कि अल्लाह का निज़ाम हमें नहीं चाहिए, तो फिर वो इस्लाम नहीं आएगा। यानी कि अल्लाह ताला का निज़ाम लोगों की मेहरबानी मिन्नत होगा। लोग मानेंगे तो इस्लाम ठीक है, लोग अगर नहीं मानेंगे तो इस्लाम नहीं चल सकता, अगरचे वो अल्लाह ताला का हुक्म है कुरान मजीद के अंदर भी। यानी कि इस्लाम अल्लाह ताला का निज़ाम लोगों का मोहताज हो जाता है, लोगों को मिन्नतें करनी पड़ती हैं कि इस्लाम के निज़ाम के लिए तुम हमसे मिल जाओ, ताकि हम अक्सरियत में आ जाएं और फिर इस्लाम का निज़ाम नाफिज करें। जैसे वमा योमिन अक्सर हम बिल्ला इल्ला वहुम मुशरिकून, सूरत यूसुफ आयत नंबर 106 के अक्सर लोग अल्लाह ताला पर ईमान तो रखते लेकिन इस तरह के कि वो शिरक भी कर रहे होते हैं। लोगों के आजकल के हिसाब से यही है, आजकल के हिसाब में ये आयत बिल्कुल फिट है। वमा योमिन अक्सर हम बिल्लाह, लोग अल्लाह ताला पर ईमान तो रखते हैं लेकिन वो किस तरह का कि वह मुशरिकून, लेकिन वो साथ ही साथ में शिरक भी कर रहे होते हैं। तो मुशरिकों की अक्सरियत है, कुरान मजीद कहता है। तो ये जो निज़ाम है जमहूरियत, ये मिस्टर डेमोक्रेटस ने दिया था, और हम ये कोशिश करते हैं हमारे जो है ना दुनिया वाले लोग कि मिस्टर डेमोक्रेटस के निज़ाम को जो है ना आगे बढ़ाया जाए और अल्लाह ताला जो खालिक और मालिक है उसके निज़ाम को पीछे किया जाए। जिसकी मिल्कियत है उसके ऊपर गैरों का निज़ाम लाना चाहते हैं। कायनात में ये सारी ज़मीन और मिल्कियत तो अल्लाह ताला की है, और ये लोग नहीं चाहते कि अल्लाह ताला की सरज़मीन पर अल्लाह ताला की मिल्कियत के ऊपर अल्लाह का निज़ाम हो। वो कहते हैं अल्लाह ताला की मिल्कियत पे गैरों का निज़ाम हो, अल्लाह ताला के लिए यही सोचते हैं। लेकिन जहाँ पर इनकी प्रॉपर्टी होती है वहाँ ये औरों के हुक्म चलने नहीं देते। अपने लिए ये गैरों का, अपनी प्रॉपर्टी और अपनी मिल्कियत के ऊपर MPs MNAs जमहूरियत परस्त लोग औरों की हुकूमत चलने नहीं देते, औरों का हुक्म और ऑर्डर चलने नहीं देते। लेकिन अल्लाह ताला के लिए निज़ाम में और अल्लाह ताला की मिल्कियत के ऊपर वो चाहते हैं कि हमारी ऑर्डर चले और हमारी हुकूमत हो, और अल्लाह ताला की वो चलने नहीं देते। तो अल्लाह ताला फरमाता है ऐसे लोग तो कुफ्र में हैं और फिसक में हैं और ज़ालिम हैं। ये कुरान मजीद की आयत जो मैंने आपको बताई। तो मेरे भाइयों, ये कहना कि वोट देना अल्लाह ताला की अमानत है तो यह बात गलत है। वोट देना अमानत नहीं है, यह अल्लाह ताला के साथ धोखा है और खयानत है और ठगी है, और नहीं देना चाहिए। अपने आप को बचाना चाहिए कुफ्र से, शिरक से। अल्लाह ताला ने 3 फतवाएँ दिए हैं कुरान मजीद में। एक जगह पर आयत सूरत माइदा आयत नंबर 44 में 44 में कहा कुफ्र, और 45 में कहा जुल्म, और 47 में कहा फिसक, बेदीनी। तो इन अल्लाह ताला के इन फतवाओं से अपने आप को बचाए रखें ताकि अल्लाह ताला का आपके ऊपर अज़ाब न आए। तो वोट देना अमानत नहीं है, खयानत है, फराड है, धोखेबाजी है, और वो किसके साथ? अल्लाह ताला के साथ। अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िर।